بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين وبعد سورة البقرة آية نمبر أردس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين حفاظت کرو نمازوں کی اور درمیانی نماز کی خاص طور پر اور اللہ کے لیے فرم بردار بن کر کھڑے ہو جاؤ اس سے پچھلی آیت نمبر دو سو بائیس سے لے کر اب تک یہ دو سو سینتیس تک تقریباً مسائل کچھ خواتین کے کچھ نکاح کے کچھ طلاق کے کچھ عدت کے رجوع کے اور اس کے علاوہ دور پلانا وغیرہ یہ سب چیزیں بیان ہو رہی تھیں لیکن یہ درمیان کی دو آیات یہ بالکل الگ موضوع کی ہیں اس کے بعد پھر دوبارہ سے کچھ عدت کے احکامات اس کے بعد والی آیت میں ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان آیات کے درمیان یہ حکم نماز کے متعلق جو ارشاد فرمایا اس کی کیا حکمت ہے یعنی پیچھے بھی نکاح اور طلاق اور عائلی جو معاملات ہیں ان کے بارے میں آ رہا ہے اور اس آیت کے بعد بھی دوبارہ سے وہی عدت وغیرہ کے معاملات اور کچھ اور اس سے متعلق احکامات ہیں تو درمیان میں یہ دو آیات نماز کے متعلق کیوں یہ موجود ہے یہ نہیں چل رہا تھا تو اس کے بارے میں اہل علمی بیان کرتے ہیں کہ اس میں کئی ایک حکمتیں ہیں ایک حکمت یہ ہے اس میں کہ پیچھے ایک ہی طرح کا موضوع چلتے چلتے کچھ مزید ذہن اور شعور کو ذرا زیادہ چاک و چوبند کرنے کے لیے اس کا ذکر کیا گیا کیونکہ ایک ہی موضوع اگر چلتا رہتا ہے تو انسان کبھی کبھی کچھ تھوڑا سا توجہ کا وہ بھرپور جو انداز ہوتا ہے وہ کبھی کبھی کھو دیتا ہے تو اس لیے تھوڑا سا اس کو تبدیل کیا گیا ایک حکمت یہ معلوم ہوتی دوسری حکمت یہ ہے کہ اس سے پہلے طلاق کے معاملات چونکہ چل رہے ہیں اور طلاق عموماً تب ہوتی ہے کہ جب میاں بیوی بی کے درمیان جب کلش اور کلیش پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور یہ تب ہوتا ہے جب عموماً کوئی ایک دوسرے کے حقوق کو پورا نہ کر رہا ہو اور یہ تمام چیزیں نتیجہ ہوتی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ سے دوری کا تو نماز کا ذکر اس لیے کیا گیا کہ جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی حفاظت کرو گے نماز کی حفاظت کرو گے اتنا ہی زیادہ یہ رشتہ تمہارا نکاح کا مضبوط اور پختہ رہے گا اس لیے درمیان میں اللہ تعالیٰ نے نماز کا خاص طور پر ذکر کیا تیسرا سبب یہ ہے کہ پوری عبادات میں سے نماز ایک ایسی چیز ہے جو بندہ اس نماز کی پابندی کرتا ہے وہ شخص ہر تمام احکامات کی پابندی کرنے والا بنتا ہے اگر نماز پڑھنا اس کی عادت نہ ہو عبادت ہو کچھ لوگوں وہ نماز پڑھتے ہیں لیکن نماز پڑھنا ان کی محض عادت ہوتی ہے تو وہ نماز پڑھنے سے پہلے جیسے تھے نماز پڑھنے کے بعد بھی ویسے ہی ہوتے ہیں نماز پڑھ کر کوئی دلی سکون اطمینان ایمان کا بڑھنا محسوس ہونا <تصفح> نماز کے بعد نماز اللہ تعالیٰ سے گفتگو ہے یہ کیفیت پیدا ہونا کہ میں اللہ سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں یا اللہ سے گفتگو کر کے آ رہا ہوں اور اس طرح کی چیزیں یا نماز میں توجہ کا نہ ہونا اور اس کو بس اسی طرح سے پڑھتے رہنا تو یہ مطلب ہے کہ یہ جو عبادت ہے اس کو عادت بنایا ہوا ہے آدمی کی باقی زندگی پر اگر اس کے اثرات مرتب نہیں ہو رہے یا اس کے دل پر اس کے اثرات مرتب نہیں ہو رہے تو یہ خطرناک بات ہے سوچنے کی بات ہے تو نماز ایک ایسی چیز ہے کہ جو بندہ اس کی محافظت کرتا ہے اور اس کے اوپر دوام اختیار کرتا ہے وہ بندہ دنیا جہان کے تمام معاملات میں بہتر ہو جاتا ہے پیچھے ہم نے دو تین دفعہ یہ ذکر پڑھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان یہ نکاح وغیرہ طلاق کے معاملات کو حدود اللہ کہا ہے تو حدود اللہ کا پاس اور حدود اللہ کی حفاظت جو شخص نماز پڑھنے والا ہے اس سے بڑھ کر کوئی نہیں رکھ سکتا جو نماز پڑھنے والا ہے وہ اللہ کی تمام حدود کا خیال بھی رکھے گا تو یہ کچھ حکمتیں بیان کی جاتی ہیں تو خیر اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ کہا کہ تم نمازوں کی حفاظت کرو نمازوں کی حفاظت کا مطلب کیا ہے نمازوں کی حفاظت کا مطلب یہ ہے کہ ان کو ان کے اوقات ان کے اوقات میں پڑھنا اپنے اپنے وقت پر مرد ہے تو اول وقت میں اور جماعت کے ساتھ ادا کرنا خواتین ہیں تو گھر میں اپنے وقت پر ادا کرنا خوشو خضو کے ساتھ ادا کرنا نماز کے معنی اور مفہوم کو سمجھتے ہوئے ادا کرنا اسی طرح نماز میں ذکر زیادہ کرنا نماز میں اللہ کی طرف رجوع اور خوشو اس کا زیادہ ہونا اور اسی طرح وہ نمازیں جن میں کمی تاہی کا خدشہ ہوتا ہے ان کا اہتمام کرنا جیسے فجر کی نماز عصر کی نماز سفر کی نماز کسی خوشی وغیرہ یا کسی بھی فنکشن میں شرکت کے لیے گئے تو وہاں کی جو نمازیں ہیں تو وہاں خاص طور پر اہتمام کرنا کہ میں سفر میں جا رہا ہوں اتنا میرا سفر ہے تو میں مجھے راستے میں یہ یہ نماز ان کا وقت آئے گا تو میں نے نماز کہاں پڑھنی ہے یہاں تو الحمدللہ یہاں قطر دوہا میں کوئی مسئلہ نہیں ایسا الحمدللہ جگہ مساجد ہیں لیکن باقی اکثر ممالک میں یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ نماز پڑھنی کہاں پہ ہم نے مساجد اس طرح سے نہیں ہوتی اب پاکستان میں یہ ایک اللہ کا شکر اور فضل ہے کہ موٹر وے پر جگہ جگہ جو اس طرح ہاتھ بنے ہوئے ہیں آرام کی جگہ وہاں پر مساجد بھی اچھی بنائی گئی ہیں اور ان میں ماشاء اللہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ بہت سارے لوگ نماز پڑھتے ہیں رکتے ہیں نماز بھی پڑھ لیتے ہیں تو یہ تمام چیزیں نماز کی حفاظت میں سے ہیں اور اسی طرح نماز کی حفاظت میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ نماز کے بارے میں نصیحت کی جائے ایک دوسرے کو تو کہا کہ نمازوں کی حفاظت کرو وہ سلاط و اور صلات وسطیٰ کی خاص طور پر حفاظت کرو صلات وسطیٰ کیا ہے کچھ لوگوں نے کہا کہ اس سے مراد ہر نماز ہی ہے کیونکہ ہر نماز باقی چار نمازوں کے درمیان میں آتی ہے فجر بھی ہے ظہر بھی ہے ساری نمازیں مراد ہیں اور کسی نے کہا کہ فجر کی نماز مراد ہے لیکن اس سے مراد ہے عصر کی نماز کیوں یہ تفسیر سب سے بہتر کیوں ہے اس لیے کہ یہ تفسیر خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز کی تفسیر کر دی تو پھر کسی اور طرف دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں تو یہ عصر کی نماز ہے تو عصر کی نماز کو خاص طور پر اس لیے ہائی لائٹ کیا گیا کہ یہ اس کی احادیث میں اور بھی بہت ساری اہمیت اجاگر کی گئی ہے اور یہ وقت ہوتا ہے انسان کے کام سے آنے کا یا قیلولہ کرنے کا اور قیلولا کر کے پھر اٹھنا کا بھی مشکل ہوتا ہے نماز کے لیے اور اسی طرح جو لوگ تجارت وغیرہ کرنے والے ہیں یا منڈی وغیرہ میں ہوتے ہیں تو وہاں ان کے یہ نماز تاخیر اس میں تاخیر ہونے کا خدشہ ہوتا ہے تو یہ تمام جو خدشات ہیں ان کی وجہ سے اس نماز کے بارے میں کہا گیا کہ تم لوگ اس کو اس کی حفاظت کرو ایک حدیث میں ہے غالباً سے بخاری میں ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے رب کو دیکھو گے یعنی جنت میں اللہ ہمیں بھی ایسے لوگوں میں کر دیں تو کہا کہ تم اپنے رب کو دیکھو گے تو تم کوشش کرو کہ تمہاری دو نمازیں اس میں سستی تم پر غالب نہ آئے دو نمازوں کے سلسلے ایک فجر کی نماز اور ایک عصر کی نماز یہ دو نمازوں کا کہا گیا فجر کی نماز میں سستی آنے کا سبب رات کی نیند اور عصر کی نماز میں سستی آنے کے جو بہت سارے اسباب ہیں ان میں سے ایک سبب نیند بھی ہو سکتا ہے اسی طرح ایک حدیث میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس بندے کی عصر کی نماز رہ گئی صحیح بخاری میں من فاتت ہو صولاۃ العصر جس بندے کی عصر کی نماز فوت ہو گئی یعنی اس نے پڑھ تو لی لیکن وقت گزر گیا تھا پڑھ لی لیکن <تصفح> <تصفح> وقت گزر گیا یا جو پسندیدہ وقت تھا وہ گزر گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ایسا ہی ہے کہ جیسے ایک شخص کا مال بھی ہلاک ہو گیا اور اہل و عیال بھی ہلاک ہو گیا اب اس حدیث کا مطلب کیا ہے بہت اہم حدیث ہے ہی. اس کا مطلب یہ ہے ایک آدمی اپنے کام پہ لگا ہوا ہو اور وہاں بالکل روٹین کے مطابق کام چل رہے ہوں سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہو کہ اچانک اس کو خبر ملے کہ آپ کا گھر وہ بھی تباہ ہو گیا ہے آگ لگ گئی ہے اور اس میں آپ کے جو اہل خانہ تھے بیوی بی بی بچے والدین سب فوت ہو گئے اس شخص کی جو حالت ہوگی وہ حالت اس شخص کی ہونی چاہیے جس کی اثر کی نماز لیٹ ہو گئی فوت ہوگی جس کی اثر کی نماز تو یہ آپ نے فرمایا کہ جس کی اثر کی نماز فوت ہوگی فقا ان نہ مبہوتی و مال وہ ایسا ہی ہے کہ جیسے اس کا اہل اور مال سارا کچھ ختم ہو گیا سارا برباد ہو گیا تو یہ اتنا بڑا نقصان ہے اگر کوئی سمجھنے کی کوشش کرے پھر ایک اور حدیث ہے وہ تو اس سے بھی زیادہ جنجوڑ کے رکھ دینے والی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ بھی صحیح بخاری میں ہے من ترک صلاح العصر فقد حبط تعمام جس شخص نے عصر کی نماز کو چھوڑ دیا ترکہ کا مطلب ہے کہ جانتے بوجھتے اس نے عصر کی نماز پڑھی نہیں تو اس کے اعمال ضائع ہو گئے اچھے اعمال ختم برباد تو یہ اتنی اہم ہے عصر کی نماز تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی یہ کہا کہ تم نمازوں کی حفاظت کرو اور خاص طور پر درمیانی نماز کی حفاظت کرو وَقُومُ لِلَّهِ للّہ اور تم اللہ کے لیے فرما بردار ہو کر کھڑے ہو جاؤ یہاں قوموں سے مراد نماز کا قیام ہے کہ نماز میں جب قیام کرو وہ اور صرف قیام ہی نہیں بلکہ پوری نماز میں تم اللہ کے لیے فرما بردار بن کر کھڑے ہو جاؤ تو یہاں قوموں سے مراد نماز کا قیام بھی ہو سکتا ہے اور قوموں سے مراد ہے نماز کو قائم کرنا بھی یعنی تم اللہ کے لیے نماز پڑھنے کے لیے جب آ... کھڑے ہو جاؤ تو پوری نماز اللہ تعالیٰ کی فرم برداری کرتے ہوئے پڑھو قانتین کا مطلب کیا ہے قا... قنوت اصل میں کہتے ہیں خوشو و کو گڑ گڑانا قنوتِ بیتر, قنوت نازلہ ان کو بھی قنوت اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں آدمی اللہ کے سامنے عارضی ان کی ساری پیش کرتا ہے اور کچھ مانگتا ہے تو یہاں پر قانتین سے مراد یہ ہے کہ اللہ کے سامنے جب کھڑے ہو تو پھر خوشو و کے ساتھ کھڑے ہو پھر حرکت نہیں کرنی بچوں پھر حرکتیں نہیں کرنی خام خواہ کی یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے ادھر ادھر کی حرکتیں کرنا کپڑوں کو سیٹ کرنا ہاتھوں کو ہلاتے رہنا یا کچھ لوگ ہوتے ہیں بڑے ان کو کپڑے سیٹ کرنے کی وہ پڑی رہتی ہے کبھی داڑی کو چھیڑتے ہیں کبھی بالوں کو چھیڑتے ہیں کبھی کس کو کبھی کس کو تو یہ ساری اس حکم کے منافی یہ نہیں کرنا اللہ کے لیے للہ یہاں پہ للہ ہی کیوں کہا گیا اس لیے کہ نماز میں یہ تصور بار بار بندے کو بنانا چاہیے نہیں بنتا شیطان دور کر دیتا ہے یہ بنانا چاہیے کہ میں اللہ کے لیے کھڑا ہوں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں پھر اس کی حرکتیں خود بخود کم ہو جاتی ہیں اور اچھا ہو جاتا ہے۔ دوسرا اس کا ایک سبب بھی ہے اس آیت کے نوزول کا وہ سبب یہ ہے کہ اس آیت کے نازل ہونے سے پہلے تک صحابہ رضی اللہ عنہ جب نماز میں کھڑے ہوتے تو نماز پڑھ رہے ہوتے تو ایک اور صحابی آ کر نماز میں جب ملتے تو وہ پوچھ لیا کرتے تھے کہ کون سی رکت چل رہی ہے تو وہ نماز میں بتا دیتے تھے کہ یہ تیسری رکت ہے چوتھی رکت ہے دوسری رکت ہے اور یہ اجازت تھی پہلے اتنی سی کلام ضرورت کی کلام کسی نے آکے ایسی کوئی بات پوچھ لی آرام سے تو وہ بتا دیتے تھے اس آیت کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب تم لوگ یہ باتیں نہیں کرو گے اللہ کے لیے خشو خضو کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ گے کسی اور طرف توجہ نہیں تو اب اس کے بعد نماز میں کوئی بھی کلام ذرا سا بھی کلام نماز کو باطل کر دے گا ختم کر دے گا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے سلسلے میں اس آیت کو قوم اللہ قاندین خاص طور پر اس کو نازل کیا تو یہ آیت اس سے جو معلوم ہونے والی چیزیں ہیں ان میں یہ ہے کہ انسان جن معاملات کی تصحیح چاہتا ہے ان معاملات میں نماز کو ترجیح دے اور نماز پڑھنے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد طلب کرے تو اس کو ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد مل جاتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی نمازوں کی حفاظت کرنے والا بنائے آمین یا رب علامہ